अस्सलामुअलैकुम एवरीवन। वेलकम टू आवर चैनल। दोस्तों, आज हम फिर से आपके लिए कबूल इस्लाम की कहानी लेकर आए हैं। दोस्तों, आज हम जिसकी वीडियो देखने वाले हैं उसका नाम पहले राजन कुमार था, लेकिन अब कन्वर्ट होने के बाद माशाअल्लाह इस्लाम कबूल करने के बाद उनका नाम अब्दुर रहमान है। इन्हें इस्लाम कबूल करने की वजह से बहुत ज़्यादा सताया गया, मारा पीटा गया, लेकिन ये इंसान अपने ईमान से बिल्कुल भी नहीं हिला। दोस्तों, इनकी कहानी से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, इसलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम राजन कुमार मीना उर्फ अब्दुर रहमान है। जैसा कि आप सबको पिछली वीडियो में बताया गया था कि मैं बहुत परेशान हूँ और आप लोगों ने अल्हम्दुलिल्लाह मेरी हेल्प की थी। आइए आप सबको लेकर चलते हैं इस वक्त उस कहानी की ओर जहाँ से मेरा ईमान लाने का ज़रिया हुआ कि 2019 में रमज़ानुल मुबारक का महीना था और मैं एक कट्टर फैमिली से बिलोंग करता था। मेरी फैमिली के तमाम लोग बहुत ही ज़्यादा कट्टर हैं। कोई आरएसएस से, कोई संगी से, कोई कहीं से, कोई कहीं से। लेकिन एक वक्त ऐसा आया कि मेरे दिल में ये ख्याल आया कि मैं रोज़ा रखूं और मैंने अपनी फैमिली वालों से ये बात शेयर की कि मैं रोज़ा रखना चाहता हूं। तो मेरी फैमिली वालों ने कहा कि हम रोज़ा रखने की आपको परमिशन नहीं दे सकते। उन्होंने कहा कि अगर रोज़ा रखना भी है तो तू 3 दिन का रोज़ा रख ले, लेकिन हम पूरे 30 दिन नहीं रखने देंगे। तो मैंने उन लोगों से कहा कि नहीं, जब मैं 3 दिन का रोज़ा रख सकता हूँ तो 30 दिन का क्यों नहीं। तो उन लोगों ने कहा कि कुछ भी हो जाए हम तुझे 30 रोज़े नहीं रखने देंगे सिवाय 3 के। लेकिन मैं अपनी जिद पर अड़ा रहा और मैंने अल्हम्दुलिल्लाह पूरे रोज़े रखे। हालांकि उसी रमज़ान मुबारक के अंदर एक दिन ऐसा था जो मेरे लिए बहुत ही खुश नसीब दिन था और वो दिन था 7वां रोज़ा। और जब मैंने पहली बार रोज़ा रखा तो मेरे दोस्तों, अजीजों, मैंने इस तरह से रोज़ा रखा कि मैं सो कर रोज़े गुजार देता था। मुझे पता ही नहीं चलता था कि मैंने रोज़ा रखा कब और इफ्तार का टाइम हुआ कब, क्योंकि मैं गैर मुस्लिम था। लेकिन उसके बावजूद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुझे ईमान के लिए चुन लिया, अपने दीन के लिए चुन लिया और अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं एक मुसलमान हो गया, आज मैं एक ईमान वाला हो गया। उसका रीज़न ये था कि 7वां रमज़ान का जो रोज़ा था, उस दिन मुझे दोपहर 2 बजे के टाइम एक ख्वाब आया और ख्वाब में मैंने ये देखा कि या तो आज मैं मर जाऊंगा या आज मैं नमाज़ पढ़ लूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मेरा दिल जो है बहुत ज़्यादा बेचैन हुआ नमाज के लिए और मैं दौड़ता हुआ मस्जिद गया और मैंने मस्जिद के अंदर मौलाना से कहा कि मुझे आप कलमा पढ़ा दीजिए, मैं इस्लाम कबूल करना चाहता हूँ और मैं नमाज़ अदा करना चाहता हूँ। मौलाना ने मेरी उम्र देखकर मुझे कलमा पढ़ाने से इनकार किया। उन्होंने कहा आप 16 साल के हैं, आपको हम कलमा नहीं पढ़ा सकते। अगर आपके फैमिली वाले जो हैं कोई केस वगैरह दर्ज करवाएंगे तो उसमें हम सब जो है फंस सकते हैं, जिसकी वजह से वो कलमा पढ़ाने से मुझे इनकार कर रहे थे। लेकिन मेरा दिल इतना बेचैन था, मुझे लग रहा था या तो आज मैं मर जाऊंगा या आज मैं नमाज़ पढ़ लूँ। मैं अपनी जिद पे अड़ा रहा। अल्हम्दुलिल्लाह एंड में जाके मुझे कलमा पढ़ाया और मैंने जोहर की नमाज़ अदा की और एक टाइम की नमाज में अदा किया करता था, रोज़ एक टाइम ओनली फॉर जोहर, और फैमिली वालों को कुछ भी नहीं पता था। लेकिन हुआ ये कि एक वक्त ऐसा आया कि फ्राइडे था और फ्राइडे के बारे में मुझे इल्म नहीं था और मैं मस्जिद गया। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे घर वालों ने मुझे मस्जिद में जाने से पहले अपनी अम्मी को खाना देने जाने के लिए कहा ड्यूटी पे, और मैंने उन्हें इनकार कर दिया क्योंकि मुझे नमाज की फ़िक्र थी कि मेरी नमाज ना छूट जाए, क्योंकि मुझे कुछ नहीं आता था। मैं लोगों के संग खड़ा होकर नमाज़ें अदा किया करता था और मैं उनकी बात को इनकार करके मस्जिद चला गया और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने एक टाइम की नमाज़ अदा की। और फिर उसी दौरान जब मैंने नमाज़ पढ़ा तो मेरे हाथ पे एक ओम का टैटू बना हुआ था जो मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ। फ़िलहाल मैंने इस टैटू को जला दिया अल्हम्दुलिल्लाह। इस टैटू की वजह से मस्जिद के लोगों को मेरे ऊपर शक हुआ कि मैं एक कन्वर्टेड हूँ, आई एम ए न्यू मुस्लिम। तो उन्होंने मुझे इतर दिया लगाने के लिए और मैं नमाज़ से फ़ारिग होकर घर लौटा। जब मैं घर लौटा तो मेरे घर वालों को ये खुशबू की वजह से पता चल गया कि मैं इस्लाम कबूल कर चुका हूँ और उन लोगों ने मेरे से सवाल कर दिया। और रोज़े का महीना था, रमज़ानुल मुबारक के मैंने रोज़े रखे हुए थे अल्हम्दुलिल्लाह। तो मेरे दिल में ये ख्याल आया कि रोज़ा रख के अगर मैं झूठ बोल दूँ तो मेरा मुसलमान होने का फ़ायदा ही क्या है।
اور میں نے جھوٹ بولنے بجائے انہیں سچ بتا دیا کہ ہاں میں مسلمان ہو چکا ہوں۔ اس کے بعد میرے کو بہت طرح طرح کے حالات کا سامنا کرنا پڑا، مجھے مارا گیا، پیٹا گیا، ستایا گیا۔ حالانکہ ایک وقت ایسا آیا کہ مجھے پولیس والوں نے اریسٹ کر لیا، اور پولیس والوں نے ایسی سازشیں رچی کہ 2 سال کے لیے مجھے مہاراشٹر RSS کے کیمپ بھیجنا چاہتے تھے، لیکن اللہ کا بہت بڑا کرم ہوا الحمدللہ کہ اللہ رب العالمین نے میری حفاظت کی، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے دین کے اندر کوئی زبردستی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے لا اکراہ فی الدین، کہ دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے۔ اور اللہ رب العالمین نے یہ بھی فرما دیا ان دین عند اللہ الاسلام، کہ اللہ کے نزدیک اگر کوئی دین ہے تو وہ دین اسلام ہے۔ ہم تو نہ جانے کفر کی زندگی گزار رہے تھے، ہمیں تو دین اسلام کا کچھ علم ہی نہیں تھا۔ ہمیں تو یہی نہیں پتا تھا کہ ہمارے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے۔ ہمیں یہی نہیں پتا تھا کہ اس دین کو دنیا کے کونے کونے تک پہنچانے کے لیے، دنیا کے تمام لوگوں تک پہنچانے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور 1,24,000 انبیاء علیہ السلام نے کتنی قربانیاں دی ہیں، اور صحابہ نے کتنی قربانیاں دی ہیں۔ مجھے اس بات کا علم تک نہیں تھا۔ ہماری قربانیاں کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے دوستو۔ اگر قربانی کے بارے میں اگر ہمیں سوچنا ہے تو ہم دیکھیں حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کو تپتی ہوئی ریت پہ لٹا دیا، حضرت ابراہیم علیہ السلام جنہوں نے تمام بتوں کو توڑ دیا، اور تمام بتوں کو توڑنے کے بعد ایک وقت ایسا ہے کہ جب ان کے والد صاحب نے ان سے سوال کیا کہ میرے معبودوں کو کس نے توڑا، تو کہا میرے کو کیا پتا، جو بڑا والا مورتی ہوگا اسے نہیں توڑا ہوگا۔ تو انہوں نے کہا یہ بول نہیں سکتا، یہ چال نہیں سکتا، یہ ہل نہیں سکتا، یہ جل نہیں سکتا، تو یہ توڑے گا کیسے؟ تو کہا جب یہ کچھ کر نہیں سکتا تو آپ اسے مانتے کیوں؟ اور انہیں یہ سزا سنائی گئی کہ وہ 40 دن آگ کے اندر رہیں گے۔ لیکن اللہ رب العالمین کا فضل دیکھیے، اللہ رب العالمین کا کرم دیکھیے کہ 40 دن تک رہے لیکن ایک بال تک نہ جل سکا۔ اللہ اکبر۔ تو میرے دوستو، ہماری قربانیاں ان چیزوں کے آگے کچھ بھی نہیں ہے۔ نبیوں نے، صحابہ نے اتنی بڑی بڑی قربانیاں دی ہیں کہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے۔ تو میرے دوستو عزیزو، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ میرے کو بہت طرح سے ستایا گیا، اور میری قربانی صحابہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور تمام نبیوں کے آگے کچھ بھی نہیں ہے۔ حالانکہ ایک وقت ایسا بھی آیا تھا کہ مجھے RSS کے چند گنڈوں نے پکڑ لیا اور مجھے جان سے مارنے کی دھمکیاں دی، اور پولیس والوں نے مجھے 2 سال کے لیے مہاراشٹر RSS والے کے کیمپ بھیجنے کی کوشش کی، لیکن وہ سب کے سب ناکام ہو گئے، کیونکہ اللہ رب العالمین کا یہ وعدہ ہے کہ اگر تم میری اور 1 قدم چل کے آؤ گے تو ہم تمہاری اور 10 قدم دوڑتے ہوئے جائیں گے۔ اور میرے دوستو، اللہ نے میری حفاظت کی الحمدللہ۔ الحمدللہ میں وہاں سے بچ کے نکل گیا، اور میں گھر چھوڑ کر 2 سال کے لیے میوات بھاگ گیا۔ میوات میں رہ کے 2 سال یا 1.5 سال وہاں پہ میں نے دین سیکھا، اور اس کے بعد الحمدللہ میں نے دین کو سیکھنے کے بعد، سمجھنے کے بعد اللہ کے راستے میں وقت لگایا، اور اسلام کی حقیقت کو جانا، اور اسلام کی حقیقت کے بارے میں پڑھا، اور اسلام کی حقیقت کی اسٹڈی کی، اور الحمدللہ آج میرا ایمان اللہ رب العالمین نے اس طرح سے بنا دیا ہے کہ اگر میری جان بھی چل جائے تو میں ایمان کو نہیں چھوڑ سکتا۔ میرے عزیزو، اللہ رب العالمین نے مجھے پولیس کے کیس سے بچایا، RSS کے کیمپ جانے سے بچایا، اور جو سنگی گنڈے ہیں ان سبھی سے بچایا۔ حالانکہ وقت ایسا تھا کہ کوئی میرے کو پستل دکھاتا تھا، کوئی بڑے بڑے چاپڑ دکھاتا تھا کہ تجھے جان سے مار دوں گا، تو اسلام چھوڑ دے، لیکن میں اللہ کا ذکر کرتا رہتا تھا، اور اگر اللہ کا ذکر نہیں آتا میری زبان پہ تو میں کلمہ طیب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھا کرتا رہتا تھا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ اور الحمدللہ اللہ رب العالمین نے مجھے ان تمام پریشانیوں سے نکالا، تمام پریشانیوں سے نجات دی۔ لیکن اب میں الحمدللہ کچھ سال پہلے ہی تقریباً میرے کو 1 سال ہو چکے ہیں، میں 18 سال کا ہو چکا ہوں، اور میں نے کورٹ سے اپنے آپ کو ویریفائی کروا لیا، کورٹ جا کے اپنا کنورژن سرٹیفکیٹ ایشو کروایا، اور گزٹ نوٹیفیکیشن کورٹ کے تھرو میں نے لے لیا الحمدللہ۔ اب لیگلی طریقے سے میرے کو لیگل فل سپورٹ ہے الحمدللہ، میرے کو کوئی اس طرح سے اب پریشان نہیں کر سکتا ہے، اللہ کا شکر ہے۔ لیکن اسی کے بعد میں اللہ کے راستے میں نکلا، اور اللہ کے راستے میں جانے کے بعد الحمدللہ ایک خاتون سے میرا نکاح ہوا،
جن کے ممی اور پاپا نہیں ہیں، امی ابو نہیں ہیں، اور نکاح ہونے کے بعد میں الحمدللہ کام کر رہا تھا، لیکن ایک وقت ایسا آیا کہ کام وام سب بند ہو گیا اور میں بہت زیادہ پریشان ہو گیا. روم کے رینٹ تک کا میرے پاس پیسے نہیں تھے دینے تک کے. تو میں نے ایک ویڈیو بنایا اور راہ جنت چینل کے تھرو الحمدللہ آپ لوگوں نے میری ہیلپ بھی کی. وہ مسئلہ الحمدللہ میرا حل ہو چکا ہے. اللہ کا شکر ہے. آپ لوگوں کو اللہ رب العالمین بہت بہت جزائے خیر دے اور آپ لوگوں کو جنت الفردوس نصیب فرمائے. آپ سب کے تمام کبیرہ صغیرہ گناہوں کو معاف فرمائے اور مجھ جیسے انسان کے بھی تمام کبیرہ صغیرہ گناہوں کو معاف فرمائے. اور اللہ رب العالمین ہم سب کو نیک راستے میں چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ کر کے ضرور بتائیں. ویڈیو اچھی لگے تو ایک لائک ضرور کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. السلام علیکم.